बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से क़िस्त नंबर 9 हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अबरहा के मक्का पर हमला करने के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कैसे हुई, उस वक्त मक्का के हालात व वाक़यात क्या थे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल कब हुआ और हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कौन थी और हज़रत अब्दुल्ला से किस तरह आपकी शादी हुई, बीबी आमना की वफ़ात कब हुई। इसके अलावा भी बहुत से अहम वाक़यात इस वीडियो में मौजूद हैं। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो को आप मुकम्मल सुनेंगे और शेयर भी करेंगे। जब हाथियों की फ़ौज ने मक्का पर हमला किया, उस वक्त हज़रत बीबी आमना हामिला थी और मक्का की पहाड़ियों पर खड़े होकर सारी लड़ाई देख रही थी। फिर इस लड़ाई के 50 दिन बाद उस मुबारक हस्ती को जन्म देती हैं जिनकी वजह से दुनिया में इनकलाब बर्पा हो गया, और जो इनकलाब आया इसको हम आज तक महसूस करते हैं, देखते हैं। बेशक वो दुनिया की सबसे अजीम हस्ती सरवर कायनात रहमतुल आलमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब हालात को थोड़ा मज़ीद गौर से देखते हैं कि इतनी बड़ी हस्ती के आने से पहले मेरे अल्लाह ताला का क्या मंसूबा था। मक्का के तमाम लोग मुशरिक थे, वो सब अल्लाह के साथ शरीक ठहराते थे। काबा को उन्होंने बुतों से भर दिया था, अपने बुतों के नाम के चढ़ावे चढ़ाते थे, बेटियों को जिंदा ज़मीन में गाड़ देते थे। जबकि हाथे वाले जो कि ईसाई थे, वो एक अल्लाह के मानने वाले थे, यानी अहले किताब थे, और उनके मुकाबले पर अल्लाह ने मक्का के लोगों की मदद की और अबराहा को नीस्त नाबूद कर दिया। ये एक बहुत बड़ी निशानी थी कि मेरे रब्बुल आलमीन को जो मंजूर होता है वो होकर ही रहता है, और उसे अपने कामों को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए किसी की मदद की ज़रूरत नहीं। और इसके अलावा मेरा रब मक्का और अरबों में कुछ बड़ा करने वाला है, इसलिए इसने इन मुशरिकों को बचा लिया। दूसरी निशानी जमज़म के पानी की दरियाफ्त थी। अल्लाह ताला ने उसे छुपाए रखा यहाँ तक कि नबी के आने का ज़माना करीब आ गया। उसके अलावा हज़रत अब्दुल्ला जिनकी कुर्बान किया जाना था, उनको बचाने के लिए 100 ऊँट खून बहा के तौर पर कुर्बान किए गए। जब हज़रत अब्दुल्ला की ज़िंदगी बच गई तो अब्दुल मुत्तलिब ने उनकी शादी का फ़ैसला किया और उनके लिए लड़की ढूंढना शुरू कर दी, और अब्दुल मुत्तलिब ने अब्दुल्ला के लिए बनु ज़हरा के सरदार की बेटी को मुंतखब किया, जो कि कुरैश के कबीले के सरदार भी थे। सरदार का नाम वाहब था और उनकी बेटी का नाम आमिना था। बस अब्दुल मुत्तलिब ने आमिना को अपने बेटे के लिए मांग लिया, और ये रिश्ता उस वक्त तय पाया जब कुरैश का काफ़िला तिजारत की गर्ज से शाम जाने वाला था। सो शादी भी काफ़िले के जाने से कुछ दिन पहले हो गई, और कहा जाता है कि हज़रत अब्दुल्ला शादी के बाद सिर्फ 3 या 4 दिन बीबी आमिना के साथ रहे। उसके बाद काफ़िले के साथ कारोबार के लिए चले गए। आप अंदाज़ा करें इस नौबहता का जिसका अपने शौहर के साथ सिर्फ 3 या 4 दिन का वक्त मिला हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़ते हुए इनकी ज़िंदगी की तकलीफ़ों और दुखों को खुद के दुख समझकर महसूस करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। अब हज़रत अब्दुल्ला काफ़िले के साथ शाम की जानिब बढ़ रहे थे। जब अपना तिजारती काम ख़त्म करके वापसी का सफ़र इख्तियार किया तो अब्दुल्ला शदीद बीमार हो गए, और उनकी वजह से काफ़िले को भी अपनी रफ्तार सुस्त करनी पड़ी। जब ये लोग यसरब मदीना पहुँचे तो अब्दुल्ला ने काफ़िले वालों से कहा कि आप लोग मक्का चले जाओ, मेरे कुछ रिश्तेदार यहाँ हैं, मैं उनके पास रुक जाता हूँ, जब बेहतर हो जाऊँगा तो मक्का आ जाऊँगा। लेकिन हज़रत अब्दुल्ला जानबर ना हो सके और यसरब में वफ़ात पा गए, और हज़रत अब्दुल्ला की तदफीन भी यसरब में हुई। अब अगर अल्लाह का प्लान चेक करें कि अब्दुल्ला को सिर्फ़ उस वक्त तक ज़िंदा रखा कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में लाने का सबब बने, और उसके बाद इनकी ज़िंदगी का मकसद ख़त्म हो गया और 25 साल की उम्र में हज़रत अब्दुल्ला इंतकाल कर गए। सो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जब तशरीफ़ लाए तो बाप का साया पहले ही उठ चुका था, और ये सब अल्लाह के प्लान का हिस्सा था, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके लिए एक बहुत कड़ा काम लेना था, और उन्हें इस काम के लिए तैयार करने के लिए सबसे मुश्किल हालात से ही गुजारना ज़रूरी था।
یتیم کے دکھ کو صرف وہی محسوس کر سکتا ہے جس نے خود ایسے حالات دیکھے ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے سب سے پیارے اور لاڈلے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس آزمائش سے گزارا۔ یہاں ایک اور بات بھی ملحوظ خاطر رکھنا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں سب سے عظیم ہستی کو ایک یتیم منتخب کیا۔ بس کسی یتیم کو خود کو بالکل بدقسمت نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ اللہ اس کو بہت سی دوسری بہترین چیزوں سے نوازتا ہے، اور ہو سکتا ہے بچپن مشکل گزرے لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو نوازے گا وہ سوچ سے بڑھ کر ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک یتیم اس تجربے سے گزرتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گزارا، اور نبی کے مستقبل سے زیادہ کس کا مستقبل شاندار نہیں۔ یہاں بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ تمام اختیارات اللہ کے پاس ہیں، اور وہ جس سے جو کام لینا چاہتا ہے لے لیتا ہے۔ وہ جس کو چاہے مرتبہ عطا کرے، وہ یتیم ہی کیوں نہ ہو۔ بی بی آمنہ جو کہ حاملہ تھیں اور انہیں اپنے شوہر کی وفات کی خبر ملتی ہے، بہت زیادہ رنجیدہ تھیں۔ ایک جوان نوبہتہ حاملہ عورت، بچے کا کیا ہوگا؟ ان کے غم کو لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ اس کے علاوہ ہاتھیوں کی فوج کے مکہ پر حملے کی خبر، جنگ کا سا سما، اور آمنہ بنت وہب مکہ کے پہاڑوں سے سب منظر دیکھ رہی تھیں جو بھی ابرہہ کی فوج کے ساتھ ہوا۔ اس کے 50 دن بعد وہ دن آیا جب دنیا کے سب سے عظیم انسان کی پیدائش ہوئی، جن کا نام محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ابو طالب کے گھر ہوئی، کیونکہ آپ کے والد وفات پا چکے تھے۔ بی بی آمنہ فرماتی ہیں کہ پیدائش کا وقت بہت آسان تھا۔ اس کے علاوہ حمل کا دور بھی بہت پرسکون رہا۔ مجھے کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں تھی، نہ ہی پیدائش کے وقت کوئی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسرے سارے بچوں کے برعکس یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو آپ کے ہاتھ نیچے تھے اور چہرہ آسمان کی طرف اٹھا ہوا تھا۔ اب نبی کریم کی پیدائش کے دن کی تھوڑی سی تفصیلات۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھی کے ساتھ یعنی پیر کے دن پیدا ہوئے، اور اس بارے میں احادیث بھی ہیں کہ آپ سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پیر کو روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کیونکہ اس دن میں پیدا ہوا تھا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ زیادہ تر علماء اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ آپ ربیع اول کے مہینے میں پیدا ہوئے۔ اب تاریخ کے متعلق بہت سی آرائیں، کچھ کا خیال ہے آپ 2 ربیع اول کو پیدا ہوئے، کچھ خیال کرتے ہیں کہ آپ 8 ربیع اول کو، جبکہ کچھ کے مطابق 9 کو، اور کچھ کے نزدیک آپ 12 ربیع اول کو پیدا ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب میری والدہ حاملہ تھیں کہ میری پیدائش کے وقت میری ماں سے ایک روشنی نکلی جس نے بصرہ جو کہ شام کا شہر ہے اس کو منور کر دیا، اور یہ سب نشانیاں تھیں جن کی تعبیر یہ تھی کہ یہ بچہ اپنا پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام دنیا کے انسانوں اور جنوں کے لیے رسول بن کر آئے جو انہیں دوسرے نبیوں سے ممتاز کرتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جتنے بھی نبی آئے وہ سب صرف ایک خاص امت کے لیے ہوئے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انسانوں اور جنوں کے رسول اور نبی ہیں۔ اور حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بہت بڑے شاعر بنے، کہتے ہیں کہ جب میں چھوٹا تھا تو میں نے مدینہ میں یہودیوں کے ربائیوں کو کہتے سنا کہ اے بنو اسرائیل دیکھو احمد کا ستارہ پیدا ہو گیا ہے، اور ان کی کتابوں میں بھی نشانیاں موجود تھیں جس کی بنا پر انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ نبی آنے والا ہے۔ ہم میں سب یہ جاننا چاہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پہلے کس نے ہاتھ لگایا، کس نے پکڑا؟ اس خاتون کا نام براکہ تھا، جنہیں ام ایمن بھی کہا جاتا ہے۔ وہ ایک حبشی خاتون تھیں اور بی بی آمنہ کی لونڈی تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اپنی ماں آمنہ کے بعد ام ایمن کو اپنی ماں مانتا ہوں۔ ام ایمن پہلے خاتون تھیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پہلے دیکھا، ہاتھ لگایا، اور براکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان سے بہت محبت کرتی تھیں۔ اور جس خاتون نے سب سے پہلے آپ کو دودھ پلایا وہ آپ کے چچا
ابو لہب کی لونڈی تھی جس کا نام صوبیہ تھا، اور دودھ پلانے کے بعد ماں کو پکڑا کر آپ کے چچا کے پاس جا کر خوشخبری سنائی کہ عبداللہ کا بیٹا پیدا ہوا ہے۔ اور ابو لہب جو کہ بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بدترین دشمن بنا، اس خبر کو سن کر اتنا خوش ہوا کہ اس نے اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا۔ اور اس بارے میں حدیث صحیح بخاری میں ہے کہ جب ابو لہب مر گیا تو کسی عزیز نے خواب میں دیکھا اور پوچھا کیا حالات ہیں؟ تو ابو لہب نے کہا بہت برے حالات ہیں، سوائے پیر کے دن کے کہ جب مجھ پر عذاب ہلکا ہوتا ہے، اور وہ اس وجہ سے کہ میں نے اپنی لونڈی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیدا ہونے پر آزاد کیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گود لینے کے بعد بی بی آمنہ نے آپ کے دادا کو یہ خبر بھیجی، جو کہ فوراً آپ کے پاس چلے آئے اور اپنے پوتے کو ہاتھ میں لیا اور پھر بس دیکھتے ہی رہ گئے۔ عبد المطلب آپ کو لے کر کعبہ آ گئے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور آپ کا نام محمد رکھا۔ محمد نام قریش کے لیے بالکل نیا تھا۔ قریش میں پہلے اس نام کا کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ جب عبد المطلب سے پوچھا گیا کہ یہ نام کیوں رکھا تو عبد المطلب نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ نہ صرف اس روئے زمین پر اس کی تعریف ہو بلکہ آسمان پر بھی میرے پوتے کی تعریف ہو، اور محمد کا مطلب ہی تعریف کیے جانا ہے۔ سبحان اللہ۔